جب سفر کرنے کا ارادہ کریں تو یہ دعا پڑھیں. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اسد اسد वेट कर रहे किसी बंदे का यार, वो कब आएगी बोल दो. बस कुछ लोग आएगी या आएगा ये देखो. बाहर से मैं कर रहा हूँ, पीछे हमारी गाड़ी है देख सकते हैं, लेकिन हम अभी भी वेट कर रहे हैं, पता नहीं कब आएगी वो.
آپ دیکھ سکتے ہیں ان بڑے بڑے چٹانوں پہ میں موو کر رہا ہوں. یہ ایبٹ آباد کی جھیل ہیں اینڈ بلال بھائی وہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ بلال بھائی ہماری نستیجے کے سینئر ہیں اور اس کے پیچھے آ رہے ہیں ایک بھائی جان جس کے پاس کھانے کی کچھ چیزیں ہیں, کہیں گے کہ کھاؤ. یہ ہماری ساری اسکواڈ ہیں جو کے ساتھ ہم آئے ہیں, یہ میری کلاس میٹس ہیں, پیچھے میں کھڑا ہوں. کیا حال چال ہے؟ موقع تو تمہیں ہر ٹائم ملتا ہے, میرے ساتھ ہی ہوتے ہو, میرے ڈپارٹمنٹ میں ہوتے ہو میرے ساتھ. اچھا تو نے مجھے اکیلا یہاں پہ لا دیا. ہاں ویو کے بارے میں کچھ بتاؤ ایبٹ آباد کی. بہت خوبصورت ہے, ابھی جب بادلوں نے گھیرا ہوا ہے نا, ابھی آپ فوکس کریں گے بادلوں کی طرف. ہاں ابھی آپ دیکھیں گے کہ دونوں طرف درمیان میں یہ ندی چل رہی ہے اور دونوں طرف پہاڑ ہیں ابھی. ہاں فرنٹ پہ بھی آپ سب طرح سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح سے نیچے سے اوپر تک کتنا پہاڑ خوبصورت ہے, اور اس سے اوپر تو اور زیادہ خوبصورت ہے کہ چوٹی کے بالکل ساتھ میں بادل اسٹارٹ ہو رہے ہیں. جھوٹ نہ بولنا بس. چلو ٹھیک ہے, تم تھوڑا بہت اچھا چلا رہے تھے.